الحمد لله الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أسوہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے 202 سبق پورے ہوئے اور اس میں کتاب بھی پوری ہوئی، الحمدللہ علی ذلک، اللہم لک الحمد ولک الشکر، اللہ ہی کے فضل سے یہ کام پورا ہوا، اللہ اپنے فضل سے قبول فرمائے۔ اب دل میں بات آئی کہ ہمارے حضرت الشاہ مولانا محمد قمر الزماں صاحب دامت برکاتہم العالیہ کی کتاب اقوال سلف بڑی اہم کتاب ہے، اور حضرت دامت برکاتہم العالیہ نے بڑی محنت سے انبیاء علیہ السلام، سردار دو جہاں، سید الاولین والآخرین صلی اللہ علیہ وسلم کے احوال، صحابہ، صحابیات، تابعین، تابعیات، اور پھر ان کے بعد کے اتقیاء، صلحاء، صدیقین، صالحین کے احوال کو بڑی محنت اور جافشانی سے جمع فرمایا ہے، اور اکابر امت نے حضرت دامت برکاتہم کی اس تصنیف پر بڑے گہرے اور پرخلوص تأثرات بھی نقل فرمائے ہیں۔ حضرت مولانا محمد احمد صاحب پرتاب گڑھی نور اللہ مرقدہ کے سامنے تو مغرب بعد اس کی 3 جلدوں کی تعلیم بھی ہوئی ہے، اور حضرت پرتاب گھڑی رحمت اللہ علیہ نے اس کو سنا ہے۔ 4th جلد کسی وجہ سے عذر کی بنیاد پر حضرت کے سامنے سنائی نہیں جا سکی، اور اس کے بعد کیا اکابر حضرت ابرار الحق صاحب ہردوئی، حضرت صدیق صاحب باندھوی، حضرت مفتی عبدالرحیم صاحب لاجپوری، حضرت مولانا عبداللہ صاحب کاپودروی رحمہم اللہ، اور اس کے علاوہ دیگر اکابر حضرت رابع صاحب دامت برکاتہم، اسی طریقے سے مشاہرین امت نے حضرت کی اس تصنیف کو اور تعلیف کو بڑا سراہا ہے، اور واقعتاً امت کے سامنے ہمارے اکابر اور ہمارے اسلاف کے احوال ہوں گے تو خلف اور پچھلے والے لوگوں کے لیے یہ احوال اقوال مہمیز کا کام دے گی، دوائی کا کام دے گی، علاج کا کام دے گی، آگے بڑھنے کا کام دے گی، اور تمانینت قلب کا اور تسلی خاطر کا کام دے گی احوال۔ اور اسی لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے بھی قرآن کریم میں انبیاء علیہ الصلوۃ والتسلیم کے احوال، صلحاء کے احوال، انبیاء علیہ السلام کے قصص ہیں، صلحاء اصحاب کہف کا قصہ ہے، ذوالقرنین کا قصہ ہے،
لقمان رحمت اللہ علیہ کے اپنے بیٹے کی نصیحتوں کا قصہ ہے، اس کو بھی ذکر کیا ہے، اور اس سے بھی باری تبارک تعالیٰ کا مقصود یہی ہے، لقد کان فی قصصہم عبرۃ لأولی الالباب۔ تو اس بنیاد پر دل میں داعیہ ہوا کہ حضرت دامت برکاتہم کی یہ قیمتی تالیف کا سبق شروع کیا جائے، چونکہ میں فی الحال احمد آباد ہوں اور پہلی اور دوسری جلد میرے پاس وس نگر میں پڑی ہوئی ہے، اس لیے تیسری جلد کا سبق شروع کرتے ہیں۔ الحمدللہ اسوہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے 202 سبق ہوئے، اس میں ناغا نہیں ہوا، یہ اللہ کا فضل ہے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے اس کو بھی اخلاص کے ساتھ کرنے کی توفیق دے، ناغا نہ ہو، پابندی کے ساتھ اس کو سنا جائے، تو اس صورت میں اس کے بھی بڑے فائدے ہیں۔ آج حضرت دامت برکاتہم نے اولیاء و صلحاء کی فضیلت پر ایک مضمون تحریر فرمایا ہے، اس میں سے کچھ پڑھوں گا، کل بھی اس میں سے اس کے فوائد آئیں گے، اور انشاءاللہ پھر اس کے بعد باضابطہ تیسری جلد میں جن اکابر اور مشائخ صلحاء اور صدیقین کا حضرت دامت برکاتہم نے تذکرہ فرمایا ہے اس کا سبق شروع ہوگا۔ حضرت دامت برکاتہم تیسری جلد کے شروع میں تحریر فرماتے ہیں، اس وقت دلی تقاضا ہوا کہ علامہ ابن الجوزی رحمۃ اللہ علیہ کے مضمون کو، جو اولیاء و صلحاء کرام کے فضائل و کمالات علمیہ و عملیہ کے ذکر پر مشتمل ہیں، نقل کروں، جیسا کہ پہلی تبعات کے حصہ اول کے مقدمہ میں درج کیا تھا، اللہ تعالیٰ اس کو بھی نافع و مفید بنائے، آمین۔ اولیاء و صلحاء کی فضیلت، اولیاء اور صلحاء ہی مقصود کائنات ہیں، اور یہی حضرات حصول علم کے بعد اس کی حقیقت پر عامل ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ جس نے میرے کسی ولی سے عداوت کی تو میں اس سے اعلان جنگ کرتا ہوں، اور میرے بندے نے میرے فرض کی ادائیگی سے زیادہ کسی اور چیز کے ذریعے میرا قرب نہیں حاصل کیا، یعنی سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ کا قرب فرائض سے ہوتا ہے، اور میرا بندہ برابر نوافل کے ذریعے میرا قرب حاصل کرتا رہتا ہے، فرائض کے بعد جس قدر نوافل، تمام اعمال، نماز میں نوافل، روزہ میں، صدقات میں، حج اور عمرہ میں، اسی طرح حقوق واجبہ کی ادائیگی کے بعد حقوق نافلہ تمام میں، میرا بندہ برابر نوافل کے ذریعے میرا قرب حاصل کرتا رہتا ہے، یہاں تک کہ میں اس سے محبت کرنے لگتا ہوں، پس جب میں اس سے محبت کرنے لگتا ہوں تو میں اس کا کان ہو جاتا ہوں جس سے وہ سنتا ہے، اور اس کی آنکھ ہو جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے، اور اس کا ہاتھ ہو جاتا ہوں جس سے وہ پکڑتا ہے، اور اس کا پیر ہو جاتا ہوں جس سے وہ چلتا ہے۔ چنانچہ پھر اس بندے سے طاعت ہی طاعت سرزد ہوتی ہے، گناہ نہیں ہوتے ہیں، اللہ اپنے فضل سے حفاظت فرماتے، اور اگر وہ مجھ سے سوال کرے تو میں ضرور اس کو دوں، اور اگر مجھ سے پناہ مانگے تو میں ضرور اس کو پناہ دوں، اور میں کسی چیز میں جس کو کرنے والا ہوتا ہوں تردد نہیں کرتا، جیسا کہ مومن کی جان
قبض کرنے میں تردد کرتا ہوں جبکہ وہ موت کو ناگوار سمجھتا ہے اور میں اس کی تکلیف پسند نہیں کرتا۔ بخاری شریف صفحہ 963 جلد 2 باب التواضع۔ اور حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں اور آپ حضرت جبرائیل علیہ السلام سے اور وہ اپنے پروردگار عز و جل سے کہ اللہ تعالی نے فرمایا کہ جس نے میرے کسی ولی کی اہانت کی تو اس نے مجھے جنگ کا چیلنج دیا اور میں کسی چیز میں جس کو کرنے والا ہوتا ہوں تردد نہیں کرتا جیسا کہ مومن کی جان قبض کرنے میں کہ میں اس کی تکلیف کو پسند نہیں کرتا اور اس سے کوئی چارہ بھی نہیں، اور میرے بعض مومن بندے ایک نوع کی عبادت کرنا چاہتے ہیں لیکن میں ان کو اس سے روک دیتا ہوں تاکہ ان کے اندر عجب نہ داخل ہو جائے اور وہ ان کو تباہ کر دے۔ عجب کے معنی اپنے کو اچھا سمجھنا۔ اور میرے بندے نے میرے فرض کی ادائیگی کے برابر کسی اور چیز سے میرا قرب حاصل نہیں کیا اور ہمیشہ میرا بندہ نفل ادا کرتا رہتا ہے یہاں تک کہ میں اس سے محبت کرنے لگتا ہوں، اور میں جس سے محبت کرتا ہوں تو اس کا کان اور اس کی آنکھ اور اس کا ہاتھ اور اس کا مددگار ہو جاتا ہوں۔ وہ مجھ کو پکارتا ہے تو میں اس کی پکار کو قبول کرتا ہوں، اور وہ مجھ سے سوال کرتا ہے تو میں اس کو دیتا ہوں، اور وہ میرے ساتھ خلوص اختیار کرتا ہے تو میں اس کے ساتھ خیر کا معاملہ کرتا ہوں، اور میرے بعض مومن بندے ایسے ہیں کہ ان کے ایمان کو فقر و افلاس ہی درست رکھ سکتا ہے، اور اگر میں اس کو کشادگی عطا کر دوں تو وہ اس کو تباہ کر دے، اور میرے بعض بندے ایسے ہیں کہ جن کے ایمان کو غنا اور توانگری ہی درست رکھ سکتا ہے، اور اگر میں اس کو مفلس کر دوں تو وہ اس کو تباہ کر دے، اور میرے بعض مومن بندے ایسے ہیں کہ جس کے ایمان کو بیماری ہی درست رکھ سکتی ہیں، اور اگر میں اس کو صحت عطا کر دوں تو وہ اس کو تباہ کر دے۔ چونکہ میں اپنے بندوں کے احوال قلوب کا علم رکھتا ہوں اسی لیے اس کے مطابق ان کے ساتھ معاملہ کرتا ہوں، یقیناً میں علیم اور خبیر ہوں۔ اللہ تعالی اولیاء اور صلحاء کی فضیلت و اہمیت سمجھنے کی اور ان کے ساتھ تعلق استوار رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے۔ اللہ تعالیٰ اس کہنے سننے کو قبول فرمائے۔ اللہ تعالیٰ اس کہنے سننے کہ اللہ تعالیٰ کہنے والے کے لیے، سننے والوں کے لیے، اقوام عالم کے لیے اسے ہدایت کا، نجات کا، امن کا ذریعہ بنائے، فتنوں سے حفاظت فرمائے۔ اللہ تبارک تعالیٰ صلحاء اور علماء اور مشائخ اور اکابر کی تعلیمات کو اخلاص کے ساتھ بار بار پڑھنے کی، کہنے کی، سننے کی اور زندگیوں میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ بحرمت سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ جزا الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو آله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين.